إلا بالله العلي العظيم. بسم الله زمانے عالم دینا شرف الدین
شاہ جی دیاں ترے بیٹیاں، وڈی بیٹی کو جناب سکینہ عالم خواب وچ فرمایا کہ نہر دا رخ سیدھا میری قبر تے پیان دے، تو عالم دین دی دھی سویرے پیو کو آ میری قبر ہٹاؤ، میں دسے پیو دی دھی فرمایا میں رات بھی تیری بہنوں نے آخ لیکن تیرے والد توجہ نہیں کی، سویرے پیو دا موڈا ہلا کے آخ بچی آ جی میں یتیم ہاں، میں اللہ راسے ہاں، میری قبر ہٹاؤ، ہوں دیکھ میں جو اکھ جانے تے مسافر شام جانے، بجن بچی خواب سنایا سید توجہ نہ کی، تیسری رات چھوٹی چھوٹی بچی کو عالم خواب وچ وجنا بے سکینہ فرمایا، سن سو میرے کے آدھی دو راتی میں تیری بہنوں نے آخ تے والد توجہ نہیں کی، سویرے دے ابھرے نا پیو دا ہاتھ پکڑ کے وکرا لے رہے کہ بچی پہ آدھی میں غریب ہی ہاں، میں اللہ راسنی ہاں، میں یتیم ہی ہاں، تے عباس دی بھتریجی بھی ہاں، میری قبر ہٹاؤ، بابا یقین کرے پرانے عزادار ماتی بیٹھے ہو، دے عمرا 70 عورت شاہ جی 100 مرد، ماتمی عزادار فیصلہ ہویا قبر ہٹینے، اگر اس جملے تے ہاں جناوی تا پنڈن دی کوشش ضرور کریں، قبر سکینہ دیں 70 عورت 100 مرد، مٹی ہٹین دے آنے، مٹی ہٹین دے آنے، خدا گواہ اس علاقے والے جڑے میت زہر اور دے سراب کریم ہیں اس ویلے لوگ دیکھ کے آدن پردہ کرو، آخر سجاد دی بھینے شرما بھی نہ روویں دل منی تنوی پردہ کرو، آخر شاہ جی باقر دی مبیے علم عباس دی عزت دی قسم، جھوٹ بولا بھائیان مجرم ہم مرد دور چلے گئے، عورتہ نے سکینہ دا میت قبر چو چاہ کے بیر زمین تے سمائے، اگر تیرا گوشت دل ہے تا تیری ہاں جہاسی میں وعدے نال پہ آدھا اس علاقے آلے ہو، سکینہ دا میت بھائی جن قبر چو چاہ کے نا جوانی نصیب ہوئی بیر زمین تے سمایا نے، مر بن جائے جملہ میں نہ پڑا عورتہ دی حالت کے شاہ جی پتھر چہنیاں سارچ مرینیاں زمین تے ڈھانیاں، اس کے علاقے والے ہوں عورتیں بے ہوش ہوئے دیاں، چند عورتیں ماتمیوں موقع تے مر گئی ہیں، پڑھ چھوڑا اس ویلے لوگ دوڑن دے کے آدن سیدے تیرے کول پردہ کوئی نہیں، ونج دھیاں کول پوچھ ماج رکھے اے وڈی دی دا موڈا لا کے آدے سید بیٹا اے عورتیں بے ہوش کیوں پئی ہوندیاں، عورتیں شاہ جی ماتم کیوں پئی کر دیاں، برداشت کرے سو اور ماتمی اولاد آ رہی دی بندی دی سر جھکا کے آدھی ہیں بابا ان کیوں نہیں آتا جو سجی دیاں کیوں کھڑی ہیں، بابا یہ اشارہ سمجھنا، بابا یہ بچی پہلی رات ملی ہے آدھی ہے میں غریب ہاں، دوجی رات ملی ہے آدھی ہے میں یتیم ہاں، تیسری رات ملی ہے تے آدھی ہے میں اللہ راسنا، بابا غربت دی حد دے اے تلا یادی جو میں کہہ دینا، ہاتھ چ رسی ہے شمر دے نشان بہاولپور کا قافلہ 70-75 بندہ اسی بن گیا سے، ان سنیا کو پیا سنے نا جڑے زیارت تے گئے ہو مولا منظور کرنے، جڑے نہیں گئے مجلس دی عزت دا صدقہ مولا جلدی لے وچنے، تو صاحب شام دے شاہ جی زوار ہو، جڑے جناب سکینہ دے حرم وچ اسی پہنچے نا، حرم جناب معصومہ وچ جناب سکینہ دے حرم وچ، ہن میرے لکھے خدا گواہ ہے کوئی عورت کی تھائی بیوش تھائی پئی، کوئی مرد موت ماتم پیا کر دے، جڑے ماتی بیٹھے ہو ذرا جملے دی قدر کرے، جناب سکینہ دے شاہ جی دروازے تو سجے پاسے میں کھڑوتا، میں سجے ہاتھ دوئے ہاتھ ہوا اچ بلند کیتے تے میں رو کے دعا کھڑا منگدا
بہاولپور دی ایک ضعیفہ سیدادی 70-75 سال سین عمر ہے میرے کول سجے پاسے آ کھڑوتی تے میرے کو فرماون لگی میرا بیٹا میرا پاکستان چوں ویزا نہیں لگدا تے میں منت منی آئی میری سین میرا ویزا لگ ونجے میں تیرے تور بنوا کے گھنا میں پاکستان چوں سکینہ تے تور بنویں اے ایتھائی بچی دی قبر تے رکھ تے سا کو ایتھائی دسا پیو پوے کیویں شمر لہے پہلا وین بابا میں تینجے سخی دی دھیام اگر میرے کول دور منگیا نا میں تو سمجھدار ہوں پیا پڑتا پہلی باری میری سہن رو رو کے پی آتی ہے بابا اگر میرے کول دور منگیا نا بابا میں تینجے سخی دی دھیام بابا تیری قسم میں دور دے ماں آج یہ پہلا وین دوجہ وین کرے بابا نہ میں سینے دی ہیلک تھی وہاں بابا میں کو مٹیاں تے نندر نہیں آگی کوئی تا جوان ازادار ماتی بیٹھے ہو شاہ جی تیسرا اور آخری وین کرے بابا میں تھک پئی بابا میں کو گھنوائیں اللہ زندگی دراز بابا میں اوکھی ہوں بابا میں اوکھی ہوں زمین ہلے ہوں 13 سپاہی سجاد کو دربار چلے گئے میں بسم اللہ کرا دینی ہے میں لکھ لکھ دفعہ عرض کراں میں بسم اللہ کرا بھائی انشاءاللہ کہیں دکھ جنہ رو میں جیڑا مٹی تے بیٹھ کے زینب دے بھراواں کو بیٹھا رو دے 13 سپاہی ہیں سجاد کو دربار چلے گئے یہ ظالم نے کیا دے قیدی اس زندان اچ کون روندی ہے مولا فرمائیں نے کوئی ہیک روندی ہے اشارہ نہیں سمجھا کوئی ہیک روندی ہے نا جیڑی بابا بابا کر کے روندی ہے ملک فرمیندن میری بھین ہے ظالمہ دیں ایک ٹائم کو آکھ روے یا دن یا رات اے جملے مکن ان جیڑے سخت نہیں سن دے نا تے قبلہ ادب نال پیار انہیں ذرا سر چوے اے دا ظلم کیتا نے امام دی کنڈ تے اوے سیدو معاف کرے ایویں دوئے ہاتھ کنڈ تے رکھے نا بھائی جان غریبا مانگو اللہ راسیا مانگو زندان دے کونے چاہ کے سجاد بیٹھے زانو بلندن زانو دے ہاتھ ہتھاؤں دے سار اللہ جانے چند بندے کیڑے خیالی سن دے بیٹھے جھوٹ بولا مجھنے ماں شاہ جی پیے سکینہ دی نگاہ ایویں ایستا ایستا کولا کھڑوتی ہے تیویں کمبدا سجا ہاتھ گرا دے مونڈے تے رکھ کے آ دیے وقت کیوں مارے آنے سر جھکا کے آ دیے ایک دفعہ میں کو پیو ملا چا اس تو بابا بڑا مسئلہ بھائی جان کے پڑ اگر ہاج نہ آوے نا فخر نہ سمجھا کر پنن دی کوشش کیتی ایک دفعہ میں کو پیو دا سر ملا تیرے بابا مل ویسی نا میں وعدے نال پیا دی جے بابا ویسی نا میں نال لگی ویسا سجاد دی آواز ہو گئی چھ سکی نا دے عمرا امام دربار چ آیا یہ ظالم نے کیا دے ہیں کہہ دی کس ٹائم تیری بھیڑ روسی سجاد دی آواز آندی بالکل نہ روسی پیو دا سر منگ دی آخر میں امتیاں سید تنا میں ہی میں اشارہ کرے سا سمجھائے آپ ایک سپاہی گئے مقصوص ریش گاچوں باکر دے ڈالے دائیں ظالم سر چاہے ہر بندہ نہیں روندا آکھ تے موہر لگے تا تاہاں جا دیئے شاہ جی یقین کرے سر چاونا
سجاد دی رات ودی مولا فرمیندن حیا کر انج نہ چاہ پر میں کوڑے اس طریقے نال سجاد دے ہتھاں تے مظلوم کربلا دا سر اے انہاں گلاں تے اس علاقے والے مجلسی مکھ ویندیاں سجاد سر ایویں ہاں نال لے نقشہ بنے سے تتا ہن جاسی ایدو سجاد شاہ جی سر ہاں نال لے مظلوم کربلا دی بیار شاہ جی اکھاں کھلیاں تسے لب ہلے ہولے ہولے آواز آئی سجاد نے ہاں بابا پھپھی زینب دا کے حال ہے بابا خیر ہے پھپھی ام کلثوم دا کے حال ہے بابا خیر ہے کیوں شرما کے بیٹھے روندے ہو سونے پتر دی ماں دا کے حال ہے بابا خیر ہے بڑے پرانے ازادار بیٹھے ہو میری دھی سکینہ دا کے حال ہے بابا بوں روندی تے بوں پریشان ہے ڈیک میں جو آک جانے تے مسافر شام جانے ماتمی اور آخری سوال شاہ جی تسے لب حلے توارے دادے دے ہولے ہولے آواز آئیے ہیں سجاد باکر دا کے آلے سجے پاس آواز آئیے دادا نبھین دا ودا مرحبا مرحبا یا اللہ یا ظالم نے کیا دل سجاد میں بسم اللہ کریں سار سپاہیاں کو نے تو وجہ بھیڑ کو تلا دے امام زندان چاہے سکینہ سکینہ بابا ملہ رائی تڑپ کے اٹھیں کتان زندان دے بوئے تھے سار گنا ماں چھوٹے چھوٹے آتمان کیا دیا جا نہیں انہا بیبیاں نال میں کچھ گلن کرنی ہیں 12 بیبیاں قطار بڑھا کے بیٹھی ہیں جناب ام المصیب کے سامنے سکینہ کھڑوتی ہے تو چھوٹے چھوٹے ہاتھ بدستے رو رو کے کھڑی آ دیے میری پھوپھیاں میری ماما میری بہناں میرے بابے دیاں دائیاں مدینے تو گھن کے کربلا کربلا تو اسکلان کوفہ شام دے اس زندان دے اس ٹائم تک میری وجہ نال کہیں بی بی کو تکلیف آئی ہوئے نا میں معافی مانگ بی بی زینب دی آواز آن دی ایسا معافی مانگنی ہے تو پانی مانگ دی رہی ہیں ایسا نئے پلا سکیاں سجاد دی آواز آن دی سر گنا ماں سویر دی مجلے شروع ہو سی جیڑا بندہ ہون تک نہیں رونا زہرا دی عزت واسطے دیکھ میں دو جے نصیب وچ ہی توت ماتم کرے سے سجاد دی آواز آ دی ہے سکینہ سر گنا وا بھائی چھوٹے چھوٹے اپ بن کے آ دی اجا نا ایک گل میں دادی فضا نال کرنی ہے اوے سلا کے آلے فضا دا ہاتھ پکڑ کے زندان دے کونے چ گھن گئی ہے کوئی تا بہن والے بھرا آزادار ماتی بیٹھے ہو سو بھائی جان ایو جی گل کیتی سنا ایو جی گل دائی بھائی جان منہ تے ماتم کیتے تے فضا حقل مار کے آ دی جو میں کو اے پتہ ہوندا نا میں کدی نبی کو اے نہ آکھاں میری زندگی بتاؤ اے میرا اللہ سجاد دی آواز آ دی دادی فضا دھی کے آکھے سر چا ج رو رہی دا شاہ جی یقین کرے دائی سر جھکائی کھڑی ہے تے رو رو کے کھڑی آ دی سجاد تیری قسم ہے میں کو وکھرا گن گئی ہے میرے کو چھوٹے چھوٹے ہاتھ بن کے آ دی دادی مدینہ نہیں شام ہے دادی گھر نہیں زندان ہے دادی بابے دا سر میں کو ملن پیا ہند دادی یقین کر جڑے بابا آیا نا میں نال لگی ویسا دادی اے مدینہ نہیں شام ہے دادی میں تو دیکھنا باکر دا سن چھوٹے سجاد ڈاڈا بیمار ہے گل پردیس دی احسان کرے میں دا میت نا میں دے پھرا نال چلا میں چا فضا دی آواز آ دی تو اج میت میں چا رہے مرحبا میں لگ لگ جواب اللہ زندگی دراز کرے میں لگ میں بسم اللہ کہ شریف علی کہانی شریف سن کے ضرور رو پوندے بس ایک میں میری امید تو زیادہ رو بیٹھ میں بسم اللہ میں لکھ بسم اللہ کروں اوے چھوٹی اولاد والے ہاں دکھے تے میرے دیکھو ہاں دکھے نا ہاں جا ویندی سجاد دی آواز آندی ہے ہن سر گھناواں چھوٹے چھوٹے ہاتھ مولا میں تا اوندی وفات پیا پڑھدا جے دے بارے مولا کربلا فرمیندے ہیں مظلوم کربلا فرمیندے ہیں جے گھر وچ رباب تے سکینہ نہ ہوے مولا فرمیندے ہیں میں کوئی ویڑا چنگا نہیں لگدا اے چھوٹی اولاد والے اس بچی دے متعلق سجاد دی آواز آندی ہے سر گھناواں ادی ہی گل تواڈے نال آخری ذرا پٹی تے سمنے شاہ جی مثل جنازے تے سجاد مٹی تے سکھے کولا بیٹھی تے رو رو کے بیٹھی آ دی ہے سجاد جنت دے میدان بابا ٹرے میں کوئی گل کیتی چھے تو تھاکی
نہیں سکینا چھوٹے چھوٹے ہاتھ بن کے آدھی ہیں سجاد جے آنکھیں میں تیرے سینے تے صاف ہوا جی میری بہن چھوٹی اولاد والے اور شاہ جی بسم اللہ پڑھ کے بھرا دے سینے تے سوتیے اگر مار کے آج سجا جے آنکھیں تیرے نال گلا کریں دی رہا امام دی آواز آدھی بولو بھرا مر ونجی سن لو چھوٹے چھوٹے ہاتھ بھر کے آج سجا جیڑا اتھا مرے انہوں کتھا دفنے میں سجادیاں آران یہ شریعت دا حکمیں جیڑا نیڑے قبرستان ہوئے سرزو چھوٹے چھوٹے ہاتھ بن کے آج یہ ویران اے بھی شریعت دا حکمیں اپنے میت کو امان رکھو میری توجہ نہیں نا تیری کے مرضی یہ سر جھکا کے آج یہ سجاد میری حسرت تہیں میں آئی میرے میت کو امام چ رکھے او باکر کو سیرے پاوے کنا تا سجاد تیری قیدا چھٹے نا جی تھا ترے ماما لونا ونیا چار چا منگیا سجاد اما رباب وکھرے ماما لے چمہ بنیا سجاد میں نا میت چا کے میری ماں دی جھولی چ رکھے سجاد دی آوارا جے کتا دفر کرا دی ویرن ہن کربلا قبر بن گئی اصغر تے اکبر دے درمیان سکینہ دی قبر جو بناویا کیویں سجاد میلی اصغر دی گردن چما تے حکل مار گیا گجا گنا رلی ہوئی بھیڑ ملن آئی ہے وہ جاگوا کے دن بھیڑ زندگی درا نے تو بڑا روسے جے میرے لفظاں دے نال آئے ہوتا اے چھوٹی اولاد والے ہو اکھ تے مہر لگے تا تاں جھڑا دیے ہر بندہ تے نہیں رہندا بڑے پرانے ادادار بیٹھے ہو سادات غیرے صدا سجاد دی آواز آ گئی تیری وصیت سر جھکا کے آ گئی نہیں سجا جو وصیت دا پورا کرنا واجب ہوندے اے وصیت نہیں اے تا دل دا حال پئی دیندیاں وصیت اے جتھا پھرے اٹھائی دفنا ہوئے چا آیو میں اللہ ہن دیر نہ کر مینوں پیو دا سر ملا ہن دیکھ میں جو جو نصیب اے جتا شاہ جی وت ماتم کرے سے جھوٹ بولا مجرم ہوا اوئے سلا کے آلو شاہ جی جو جو سر نیڑے آندا گئی اے سکینہ مٹی تے سبدی گئی اے سجاد دی آواز آ جو ٹھی میں آ بابا ملن آئے اکل مار کے آ جی سجاد بابے دا سر میرے سینے تے رکھ جا تھوڑا کوئی پتھر نہ جگر جوانو شاہ جی سجاد سر رکھے تیری جاتی کے سمے سکینہ اس طریقے نال تمہیں ہاتھ والے پیشانی تے بو سرے کے آ جی بابا نیندرا یہ تا سب حسین دی آواز آدھی میں دی تنب گئی کیویں وڈی گزر دی پٹھی بہ دی تے اکل مار کے آدھی رک سار گوا تین دی دے دی جیڑ شامیاں ظلم کمائے وہ پہل دور لائے رات جا میں نام پیا کریں گا دل بڑی طرح میں بڑے پرانے اداد آرماتی لگ لگ دفعہ جی سائی میں لگ لگ دفعہ کا مقصد تو روح نالے مقصد تو عبادت نالے لفظ میں آکے تو ساں اولاد آلے توجہ نہیں کی تھی اس طریقے نال نوے ہاتھ والے پیشانی تے بو سڑے کے آجے بابا نید رائیے تصمبو خدا گواہ اس علاقے آوے ہو اے جملہ نواز شاہ جی میرا نہیں علامہ عباس دزدادی کا سب بکھار آغا علی حسین دی مولا زندگی کرے انہاں دے جلسے تے میرے تو پہلے بسم اللہ دا ثواب ہوے علامہ حسین یاروی نو شاہ جی او پہ فرمینے ہیں چوتھا وین ایو جی عقیدہ جو ہر بیوی دیاں تلیاں زمین تے لگیاں رو رو کے پیا جی بابا اکھی کھولیا میں بڈڑی تھی گئی وہ بابا میں چھوٹیا تے وڈی ٹر دیا سینہ دکھی تا ماتم نہ
ਤਾਂ ਮੈਂ ਤਮਹੀਦ ਹੈ ਮਸਾਇਬ ਸ਼ੁਰੂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਮੈਂ ਬੜੇ ਪੁਰਾਣੇ ਅਦਾਦਾਰ ਬੈਠੇ ਹੋ ਸਾਦਾਤ, ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ, ਬੜੇ ਪੁਰਾਣੇ ਅਦਾਦਾਰ ਮਾਤੀ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਅਗਰ ਹਾਂਜ ਨਹੀਂ ਵੀ ਆਉਂਦੀ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ, ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਪਿਆ ਜੇ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਬੁੱਢੜੀ ਥੀ ਗਈਆਂ। ਇਹਨੂੰ ਮਿਲਾ ਬਾਤਾਂ ਮੈਂ ਲੱਖ ਲੱਖ ਦਾ ਵਾਕ ਹਜ਼ਾਰ ਹਾਂਜ ਨਹੀਂ ਵੀ ਆਉਂਦੀ ਤਾਂ ਪਿਲਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ। ਆ ਛੋਟੀ ਔਲਾਦ ਵਾਲੇ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਪਿਆ ਜੇ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਬੁੱਢੜੀ ਥੀ ਗਈਆਂ। ਇਹੋ ਜੀ ਆ ਵੈਣ ਕੀਤਾ ਸੁਣ ਇਸ਼ਾਰਾ ਮੈਂ ਕਰੇ ਸਾ ਮਾਤਮੀਆਂ ਦਾ ਹੱਕ ਬਣ ਗਿਆ ਰੋਵਣਾ ਤੇ ਮਾਤਮ ਕਰਨਾ। ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਕੁਗੇ ਨਵਾਂ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਹੱਥ ਛੁੱਟ ਗਏ ਸੱਜਾਦ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਸਕੀਨਾ ਖੋਲ ਜ਼ੈਨਬ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਸੱਜਾ ਤੇਰੀ ਵੇਣ ਮਰ ਗਈ। ਕੋਈ ਪੱਥਰ ਦਾ ਦਿਲੇ ਜਵਾਨੋ ਸੱਜਾ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਸਰ ਚੈ ਤਾਲਮਾ ਗਵਾ ਦੇ ਗਿਣ ਵੰਜੋ ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ ਦੇ ਬਾਅਦ ਰੋਂਦੀ ਆਈ ਉਹ ਵੱਧ ਨਰੋ ਸੀ। ਜਨਾਬ ਸੱਜਾਦ ਫਰਮੈਨਰ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਸ਼ੀਓ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਵਫਾਦਾਰ ਨੌਕਰੋ ਸੀ, ਸ਼ਾਹਜੀ ਪੂਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਾ ਕਦੀ ਸ਼ਰਾਬ ਪੀ ਸੀ ਨਾ ਤਾਸ਼ ਖੇਡ ਸੀ। ਕਿਉਂ ਮੌਲਾ ਰਾਤ ਰੋ ਕੇ ਫਰਮੈਨਰ ਸ਼ਰਾਬ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਚਾਰ ਘੰਟੇ ਮੈਂ ਭੇਣ ਦੇ ਹੁਸਲ ਵਾਸਤੇ ਪਾਣੀ ਮੰਗਦਾ ਰਿਹਾ। ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਪਾਣੀ ਮੰਗਾ ਜ਼ਾਲਿਮ ਸ਼ਰਾਬ ਪੀਂਦਾ ਸੱਜਾ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਦੀ ਮੈਂ ਜੀ ਭੇਣ ਮਰ ਗਈ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀ। ਅਗਰ ਤੂੰ ਤਵੱਜੋ ਚ ਬੈਠਾ ਅੱਗੇ ਪੜ੍ਹਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੀ ਨਾ ਬੋਲ ਸੀ। ਹਰ ਬੀਬੀ ਰੋਂਦੀ ਬੈਠੀ ਏ, ਇੱਕ ਬੀਬੀ ਧੁੱਪ ਤੇ ਰੋਂਦੀ ਬੈਠੀ ਬਿਸਮਿਲਾ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਸਜਾ ਸਕੀਨਾ ਦਾ ਮਈਆ ਚ ਸਰ ਚਿੱਕਾ ਕਰ ਜੇ ਹਾਜ਼ਰੀ ਵੀ ਆਉਂਦੀ ਤਾਂ ਗੁਨਾਹ ਦੀ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗ। ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਰੁਬਾਬ ਦੀ ਝੋਲੀ ਜਿਹੜੇ ਸਕੀਨਾ ਦਾ ਮਈਆ ਤਾ ਹੈ ਮਰਜ਼ੀ ਫਰਜਾਈ ਸੱਦੇ ਜਾਂ ਨਾ ਸੱਦੇ। ਬੜਾ ਰੋਸੇ ਤੂੰ, ਬੜਾ ਰੋਸੇ ਜੇ ਮੇਰੇ ਲੱਭਾ ਦਾ ਨਾਂ ਲਾਇਆ ਤਾਂ। ਬੜੇ ਪੁਰਾਣੇ ਰਾਜਾਰ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਇੱਕ ਜੁਮਲਾ ਹੈ ਔਖਾ ਛੋਟੀ ਔਲਾਦ ਆ ਲਿਓ ਚੋਲੇ ਦੇ ਦਾਮਨ ਨਾਲ ਹੀ ਗੱਡ ਬੱਜੀ ਹੋਈ ਆਈ। ਹਾਏ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ, ਜਿਹੜੇ ਰੁਬਾਬ ਗੱਡ ਖੋਲੀਏ ਸੋਨਾ ਚਾਂਦੀ ਬਰਾਮਦ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਪੰਜ ਲੱਕੜੀਆਂ ਅਸਗਰ ਦੇ ਪੀਗੇ ਦੀਆਂ ਸੜੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਬੱਜੀਆਂ। ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਸ਼ਾਮ ਹੋਵੇ ਆ ਬੱਕਰੀ ਵਜਵਾ ਲੱਕੜੀ ਤੇ ਬੋਲਦਾ ਦੇ ਗਿਆ ਗਦੇ ਦਾ ਕਿਹੜਾ ਜੁਰਮ ਮਾਵਾਂ ਕੋ ਸੱਜੀਆਂ। ਹੁਣ ਪੱਥਰ
دلی تک قابو کر بے 14 شام دیا عورتا اس طریقے نال گلی چاہیے تے سکینہ دے منہ تو شاہ جی کپڑا ہٹایا نے پر کوئی پتھر دے دلے پئیے نگاہ سجاد بڑے کے آدھر ہی دی ماں کیڑیے سجاد دی آواز آدھی زندان چڑھن دی بیٹھی رباب گنے کے آدھر دھی پیاری کوئی نہ ہوئی ہائے میرا اللہ رباب دی آواز آدھی تو پیاری آئی اے دسا تیری دھی جو بیمار آئی علاج کیوں نہیں بھی کرا رباب دی آواز آدھی بیمار تو کوئی نہیں عورتاں دی آواز آدھی اسا کپڑا ہٹے اے دسا نیلے داغ کیوں ہے رباب دی آواز آدھی تماچے جھلے دیا یہ شرم نہیں کرنا بڑے پرانے رادار بیٹھے باتی سائیں میری امید تو زیادہ رو بیٹھے ایک منٹ دے میں اتنی سٹیج چھوڑے گا میری امید تو زیادہ رو بیٹھے شاہ جی قریب والے قبرستان ہے کھٹی کٹائی قبر ملی سجاد دی آواز آئی دادی میں غریب ہاں فضا دی آواز آئی رات روک میں قبر چلانی ہاں بھیڑ دا میا تو میرے ہتھاں تے رکھ کیوں شرما کے بیٹھ رہو جو جھوٹ بولا لاندی ہوا دا ارادہ کی تے قبر چلاوا چار ہاتھ بہرے اولے اولے آواز آئی سجاد میں حسین کھپے پاس آوار آئیے میں کو سجار میں تیرے اکبر بھرا بات دوجہ پاس آوار آئیے ویرلو میں حسن دا یتیما سر جکا کر جہاں جنی بھی آدھی تا سکینہ دا بھیا تا حال گئی ہے اولے اولے آوار آئیے سجار اللہ دا نا یہ جا میں دا بھیا تا نا دے میں انہا کل پوچھ سارے جوائے ہو غازی نہیں آیا کنڈالے پاس آوار ہے میرے بازو جو کوئی جڑے بہن والے پھرا بیٹھے ادھر سر چوے سجاد بھائی جان جوانی نصیب ہوئی بھائی جان بسم اللہ پڑھ کے سجاد سکینہ دمیہ ساجی اکبر دے اتھا دے رکھے تلیاں امام دیا دمیم دے لگیاں اگل مار گے ورمے میرے ہیوی تھکی ہوئی شام دے سفرانی بے کام سے نہ پھین کچھ آوے نا زخام و دکھین ماتم کرو بھیڑ کچھ آوے نا زخم و دکھیں معصوم وہ ایک نال آنا ملتم آوے وہ ایک پتھر لگے جناب ناصر عباس